تین قسم کے لوگوں پر لعنت. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ستة لعنتهم ولعنهم الله وكل نبي يجاب الزائد في كتاب الله والمكذب بقدر الله والمتسلط بالجبروت ليعز من أذله الله ويذل من أعزه الله والمستحل لحرم الله والمستحل من عطرة ما حرم الله وتارك لسنتي كما قال. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چھ آدمی ایسے ہی ہیں جن پر اللہ تعالیٰ لعنت بھیجتا ہے اور میں بھی ان پر لعنت بھیجتا ہوں، اور ہر نبی کی دعا قبول ہوتی ہے. نمبر ایک، اللہ کی کتاب پہ زیادتی کرنے والا. نمبر دو، اللہ کی تقدیر کی تکذیب کرنے والا، وہ آدمی جو زبردستی غلبہ پالے پھر اس آدمی کو عزت دے، عزت والا بنا دے جس کو اللہ نے ذلیل کیا ہے، اور اس آدمی کو ذلیل کرے جس کو اللہ تعالیٰ نے عزت عطا کی ہے. جو آدمی اللہ کی حدود سے تجاوز کر کے حرام کو حلال جانے، وہ آدمی جو میری اولاد سے اس چیز کو حلال جانے جس کو اللہ نے حرام کیا ہے یعنی قتل کو، وہ آدمی جو میری سنت کو چھوڑ دے. اس حدیث کو امام بیہقی اور امام ترمذی اپنی کتب حدیث میں نقل کرتے ہیں. ہر انسان کی موت کی جگہ مقرر ہے. وعن مطر بن عقابش رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا قضى الله لعبد ان يموت بارض جعل له اليها حاجه او كما قال. حضرت مطر بن عقابش سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی آدمی کی موت کو زمین کے کسی حصہ میں مقرر کر دیتا ہے تو پھر اس علاقے کی طرف اس انسان کے لیے کوئی حاجت اور ضرورت پیدا کر دیتا ہے تاکہ اس حاجت کی وجہ سے وہاں جائے اور وہاں اس پر موت کا فیصلہ نافذ ہو جائے. اس حدیث کو امام ترمذی اور امام احمد بن حنبل اپنی کتب حدیث میں